बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ईद मिलादुन्नबी के बड़े ज़ोर शोर हैं और हर एक सुन्नी नौजवान ईद मिलादुन्नबी की तैयारियों में है और जलसे जुलूस और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत पर कॉन्फ्रेंस से मुनाकिद हो रही हैं। तो आज ज़रा मैं आप हज़रात को ये बताना चाहता हूँ कि ये मिलाद के जुलूस कहाँ से शुरू हुए, कब से शुरू हुए, किसने शुरू किए और क्या शरई एतबार से मिलाद के जुलूस निकालना, झंडियाँ लगाना, भंगड़े डालना, औरतों का बेपर्दा होकर बाहर आना और मर्दों का मोटरसाइकिल रैलियाँ निकालना, ये सारा कुछ रेडियों के ऊपर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस की शिबे बनाना, बैतुल्लाह की शिबे बनाना, और जब 12 रबीउल अव्वल ख़त्म हो जाती है तो यही बैतुल्लाह की शिबें, यही रोज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिबें तुम्हें नालियों में पड़ी हुई नज़र आती हैं और सड़कों पर, चौराहों पर लगी हुई झंडियाँ ये तुम्हें ग़िलाज़त के ढेरों पर नज़र आती हैं। तो आज मैं ये सारी बातें आप लोगों के सामने करना चाहता हूँ कि ये मिलादुन्नबी के जलसे, कॉन्फ्रेंसें और जुलूस कब से शुरू हुए। क्या सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अजमाइन के ज़माना में, ताबीन के ज़माना में, तबा ताबीन के आइम्मा मुजतहिदीन के ज़माना में जब 12 रबीउल अव्वल आती थी तो क्या इस तरह के जुलूस निकाले जाते थे? और क्या आज भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के शहर मदीना मुनव्वरा के अंदर, मक्का के अंदर 12 रबीउल अव्वल के मौका पर इस तरह के जुलूस और इस तरह के ढोल ढमाके और इस तरह के भंगड़े जो पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर, बांग्लादेश के अंदर ये सब कुछ जो होता है, क्या आज भी मदीना मुनव्वरा के अंदर, मक्का के अंदर ये सब कुछ हो रहा है? ये किस से साबित है? किसने शुरू किया? इब्तिदा कहाँ से हुई? आज मैं ये सारी बातें आपसे शेयर करूँगा। तो नाज़रीन, 10 हिजरी तक इस बात का कोई तसव्वुर नहीं था। जश्न ईद मिलादुन्नबी, विलादत के मौका पर खुशियाँ, भंगड़े, जुलूस, 10 हिजरी तक इस बात का कोई कंसेप्ट किसी के जहन में नहीं था। 10 हिजरी के अंदर ये काम शुरू हुआ। सबसे पहले मिस्र के अंदर, मिस्र के अंदर सबसे पहले जो ये काम शुरू हुआ, उस वक़्त वहाँ पे शिया हुकूमत थी जो अपने आप को फ़ातिमी के नाम से जाने जाते थे, मशहूर थे। तो 10 हिजरी में जब मिस्र के अंदर ईद मिलादुन्नबी या विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ़ इज्तिमात हुआ करते थे, उस वक़्त भी 10 हिजरी में कोई जुलूस या सड़कों के ऊपर निकलना या भंगड़े डालना या डोल ढमक्के करना, ये किसी तरह भी 10 हिजरी के बाद नहीं हुआ, बल्कि सिर्फ 10 हिजरी में काम इस तरह शुरू हुआ कि वो लोग 12 रबीउल अव्वल को जलसे मुनाकिद करते थे, कॉन्फ्रेंसें मुनाकिद करते थे। उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता काम शुरू हुआ। तो ये चलता चलाता रबीउल अव्वल, 12 रबीउल अव्वल के जश्न के नाम से, ईद मिलादुन्नबी के नाम से ये काम चलते चलाते ये पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश तक पहुंचा। तो क्योंकि हमारे इन ममालिक के अंदर, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर कुछ ज़्यादा ही लोग जो है वो जज्बाती किस्म के लोग हैं, तो उन्होंने वो जो कॉन्फ्रेंसें थीं, वो जो जलसे होते थे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाता था, नात ख़ानी होती थी, बयान करने वाले बयान करते थे, तो उनको कुछ थोड़ा सा और रंग दिया। वो क्या रंग दिया
کہ یہ تھوڑا سا باہر نکل کے سڑکوں پر کھڑے ہو کر انہوں نے یہ کام شروع کیا کہ جلوس کی شکل میں جانا، نعرے مارتے ہوئے جانا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ میلاد مناتے ہوئے جانا۔ تو کام شروع ہوا تھا جلسے سے، سیرت النبی کے نام سے کانفرنسوں سے، لیکن اس کو پاکستان کے اندر رواج دیا گیا، ترقی دی گئی کہ اب یہ جلوس کی شکل اختیار کر چکا ہے، بھنگڑے ڈالنے کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبہیں ریڑیوں کے اوپر، گاڑیوں کے اوپر بنا کر، اور مدینہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی طرح بیت اللہ کی شبہیں بنا کر یہ پورے پاکستان کے اندر، انڈیا کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر یہ سارا دن ان کو گھمایا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیں بنانا اور بیت اللہ کی شبیں بنانا، اور پھر شام کو ان کو توڑ پھوڑ کے گندگیوں کے ڈھیر پہ ڈال دینا، بتاؤ یہ کون سی عقل مندی کی بات ہے؟ کون سی عقل مندی ہے؟ اور پھر رات کو مساجد میں اعلان ہوتا ہے کہ 3:45 پر آقا کی ولادت ہوئی تھی، تو آؤ سارے پنڈ والے آؤ، ہم نے آقا کی ولادت پر ایک بہت بڑا کیک کاٹنا ہے۔ کیک کاٹا جاتا ہے، اس کیک کے اوپر کیا ہوتا ہے؟ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے، روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیں بنی ہوتی ہیں، بیت اللہ کی شبیں بنی ہوتی ہیں۔ تو یہ سارے پنڈ کے لوگ اکٹھے ہو کر بڑی بڑی چھریاں لے کر اس کیک کے اوپر وہ چھریوں کے وار کیے جاتے ہیں، روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاٹا جاتا ہے، بیت اللہ کو کاٹا جاتا ہے، جہاں پہ لکھا ہوتا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، آقا کی ولادت مبارک، اس کو کاٹ کاٹ کے تقسیم کر کے یہ کھایا جاتا ہے اور جشن منایا جاتا ہے کہ ہم آقا کی ولادت منا رہے ہیں، آقا کا میلاد منا رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، آقا کا میلاد، آقا کی ولادت کا جشن ابو لہب نے بھی منایا تھا۔ ابو لہب کو جب اس کی باندی نے آ کر یہ خوشخبری سنائی تھی کہ آپ کے بھائی عبداللہ کے گھر میں اللہ نے ایک چاند سا بچہ پیدا کیا، چاند سا بیٹا دیا، تو اس نے، ابو لہب نے اپنی اس باندی کو اس خوشی میں آزاد کر دیا تھا کہ تو نے بہت بڑی خوشخبری سنائی۔ تو اس نے اتنا قربانی دی، لیکن ایمان نہ ہونے کی وجہ سے اس کی وہ قربانی بیکار اور ضائع ہو گئی۔ اسی لیے میرے بھائیو، ہمارا اسلام، حضور علیہ السلام خود ان چیزوں سے روکنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے، ڈھول ڈمکے بجانے سے، بھنگڑے ڈالنے سے، شور شرابہ کرنے سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم روکنے کے لیے تشریف لائے تھے۔ اس لیے میرے بھائی، 12 ربیع الاول کو ہم نے کرنا کیا ہے؟ 12 ربیع الاول کو ہم نے شکرانے کے نوافل ادا کرنے، حضور علیہ السلام کی ذات اقدس پر زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے، اور اللہ سے دعا کرنے کی، یا اللہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر اور زیادہ رحمت نازل فرما۔ اور حضور کا میلاد تو ہمیں یاد ہے، لیکن حضور کی سیرت کا ہمیں نہیں پتہ، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیغام دیا۔ 2 چیزیں دنیا سے جاتے ہوئے بتلا کے گئے، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اے میری امت نماز کو نہ چھوڑنا، اے میری امت غلاموں کے ساتھ، نوکروں کے ساتھ، ملازموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ یہ میرے آقا کا آخری سبق تھا جب دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے۔ آج یہ امت کتنی فیصد نماز کو پڑھ رہی، کتنا چھوڑ رہی، ملازموں کے ساتھ کتنا بد زبانی کے، بد کلامی کے الفاظ بولتی ہے۔ تو آقا کی سیرت تو یاد نہیں، آقا کے فرمودات تو یاد نہیں، لیکن میلاد منانا یاد رہ گیا، کھانا یاد رہ گیا۔ اس لیے میرے بھائیو، دست بدستہ درخواست یہ ہے کہ نارمل طریقے سے، ٹھیک ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ مساجد کے اندر محافل اختیار کرو، جلسے رکھواؤ، سیرت النبی کے نام سے کانفرنس رکھواؤ، جلسے کرو، کوئی اس کو روک ٹوک نہیں ہے، لیکن خدارا عورتوں کو بے پردہ کر کے سڑکوں پہ گھمانا،
ناچنا گانا ڈول ڈمکے یہ سب کچھ لایانی باتیں ہیں، شریعت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے خدا کے لیے 12 ربیع الاول کو کچھ احتیاط سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منانا ہے تو شریعت کے دائرے میں مناؤ۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔